الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. پروگرام فطرس میں حاضر خدمت ہے. اگر کوئی مومن اپنی آواز بین الحرمین تک پہنچانا چاہے تو ضرور ہمیں کال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی بسم اللہ. آپ کی آواز بین الحرمین کربلا میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ. آپ کی آواز کربلا میں ہے. مولا سے درد دل کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین ولا علی ابن الحسین ولا اولاد الحسین ولا اصحاب الحسین. السلام علیکم یا وارث آدم صحبۃ اللہ. السلام علیکم یا وارث نوح نبی اللہ. السلام علیکم یا وارث ابراہیم خلیل اللہ. السلام علیکم یا وارث موسیٰ کلیم اللہ. السلام علیکم یا وارث عیسیٰ روح اللہ. السلام علیکم یا وارث محمد حبیب اللہ. السلام علیکم یا وارث امیر المومنین ولی اللہ. السلام علیکم یا ابن محمد مصطفیٰ. السلام علیکم یا ابن علی مرتضیٰ. السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہراء. السلام علیکم یا ابن خدیجۃ الکبریٰ. السلام علیکم یا سار اللہ و ابن سارہ والبتر المدور. اشہد ان قد قمت صلاۃ و ادیت زکاۃ و امرت بالمعروف و نہی عن المنکر و اطعت اللہ و رسولہ اطاعت الیقین. فلان امت قتلت کا لان امت سلامت کا لان امت سمیت و بزال کا قلت بھی یا مولا یا عبد اللہ. اشہد انکا کنت نورا فی اسلام شام حاطت والا رحم میں متحرہ لم تنجس قد جاہلیت و بہنجاز کیا ولم طلب اس کا مدلمات سیابہ. و اشہد انکا من دائم دین و ارکان المومنین. و اشہد انکا لمام برہ تکی و رضی و زکی و لہادی و مہدی. و اشہد انکا لائمتا من بلد علمات التقوى والعلام الهدى والعروة الوسقى والحجة على الأعلى دنيا. وشهد الله وانبياه ورسوله نبيكم وامنا وابيابكم وموقنا بشرائع ديني خواتيني عملي وقلبي لقلبكم سلما وعملي لأمركم مطبئا صلوات الله عليكم ولا روحكم ولا صادكم ولا سامكم ولا شاهدكم ولا غائبكم ولا ظاهركم ولا باطنكم. السلام علیکم ابن رسول اللہ. السلام علیکم ابن نبی اللہ. السلام علیکم ابن امیر المومنین. السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ نساء العالمین. السلام علیکم ابن حسین الشہید. السلام علیکم ایو شہید و ابن شہید. السلام علیکم ایو مظلوم و ابن مظلوم. لعنہ امت قتلت کا لعنہ امت ظلمت کا لعنہ امت سمیت و بذلک فرضت بھی یا مولا یا عبد اللہ حسین. آپ کو واسطہ شہزادہ علی اصغر شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کا واسطہ ہے. آپ کو واسطہ حضرت سکینہ حضرت زینب علیہ السلام کا واسطہ. مولا عباس کا واسطہ ہے. ہماری زیارت کو قبول کیجیے. مولا آپ کے روضے کی زیارت کرنا نصیب کیجیے. مولا میں حاجتوں کو قبول کیجیے. بارے لہا بین الحرمین کا واسطہ ہے تجھے. ہماری زیارتوں کو قبول فرما. ہماری حاجتوں کو قبول فرما. ہمیں کاروبار آنے کی زیارت کرنے کی توفیق نصیب فرما. اللہم کل ولی کل حجت ابن الاسد صلوات و کالے والا آبائی کے حاضر عیسیٰ فی کل عیسیٰ ولیہم و حافظہم و قائدہم و ناصرہم و دلیلہم و اینا عطا تسکنہ و ارزاقاتہ ہوا و دمتہو بھی حاتو بھی لبرحمتے گیا الرحم الرحمین. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم بارے رہا فرما. میری آخو زمان علیہ السلام کی تعجیل فرما. ہماری حاجتوں کو قبول فرما. ہماری زارتوں کو قبول فرما. الہی امین یا اللہ رب العالمین. اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بیٹا بسم اللہ. آپ کی آواز کربلا میں ہے. مولا کو سلام پیش کیجیے. السلام علیکم عبد اللہ. السلام علیکم ابن رسول اللہ. السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا امام زمانہ. آپ مجھے اپنی سپاہ میں شمار کریں. مولا آپ مجھے اپنے پاس بلائیں. مجھے اپنی زیارت کروائیں. میرے نانا کی صحت و سلامتی زندگی عطا فرمائے. مولا میری نانی کی شادی ہو جائے. میرے ماموں کا بیٹا عطا فرمائے.
मेरे बाबा की मेरे बाबा को शिफा दे, मेरे बाबा का नया फिर दे, मेरे बाबा की हेल्प करें, मेरे बाबा की परेशानियां दूर कर दे, मेरी जल्दी दुआएं कबूल कर दे। इलाही आमीन। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाल्लाह करबला आने की तौफीक। लाइन पे मौजूद है शकील अहमद चांडियो साहब, जिनके वालिद और बच्ची बीमार है और इनके भाई कैद में है। मौला इस भाई को वफा मोहम्मद रजा साहब को मौला रहाई नसीब फरमाए और इनके वालिद वालिद और बच्ची को सेहत कामिल अता फरमाए। मौजूद है हमारे साथ तफज़ुल हुसैन साहब और उसके अलावा तूबा जैदी साहिबा और उसके अलावा मंजूर अहमद साहब, नूर फातिमा नूर साहिबा और सैयद उवैस साहब और उसके अलावा राहिला हुसैन साहिबा और फजल अब्बास साहब। मौला इन तमाम मोमिनीन की दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। वालेकुम सलाम। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज करबला में है, अपने मौला को सलाम पेश कीजिए। मौला आपकी ज़ियारत को कबूल फरमाए। नेट का मसला है, मौला कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुनालेकुम वरहमतुल्लाह। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद, आपकी आवाज़ करबला में है, अपने मौला को सलाम पेश कीजिए। मौला आपकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह जो भी आपके मुश्किलात हैं मुश्किलात को हल फरमाए और करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। हमारे साथ लाइन पे मौजूद है सैयदा जी नूर फातिमा साहिबा महमूदुल हसन साहब, जो कि दुआ की अपील कर रहे हैं, मौला दुआओं को मुस्तजाब फरमाए। नसीम नासिर साहब है और उसके अलावा अल हुसैन शासियत साहब है, मौला तमाम मोमिनीन की दुआओं को मुस्तजाब फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम अलैका या अब्दुल्लाह, अस्सलाम अलैका या अपना रसूलुल्लाह, अस्सलाम अल्लाह व बरकातहू। माय नेम इज रबा फातिमा, पाकिस्तान कराची। इलाही अजमल बला व बरिहल खफा, वन कशफल गताओ, वन कतार रजाओ,
وذاقت الأرض ومليت السماء وأنت المستعان وعليك المشتكى وعليك المعول في شدة ورخاء. اللهم صل على محمد وعلى محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرجنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا. كلم البصير اوها اقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد. اكفياني فانكما كافيان وانصراني فانكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث الغوث الغوث. ادركني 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 الصاد الصاد الصاد. على جل على جل على جل يا رحم الراحمين بحق محمد وعليه طاهرين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. جو بچی بولے سلام یا حسین لبے کیا حسین جی بسم اللہ بولو. مائی نیم از ابیا. زور سے بولو سلام یا حسین. زور سے اس پہ بولو سلام یا حسین لبے کیا حسین. نعرہ حیدری یا علی. مولا آپ کے تمام فیملی کو سلامت رکھے اور انشاءاللہ جلد از جلد کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. مولا سلامت رکھے آپ کو. لائن پہ موجود ہے الحسین شاہ سید صاحب اور اس کے علاوہ سیدہ جی مسرت سومرو اور باقر حسین تفضل حسین اور اس کے علاوہ سید اکبر اور اس کے علاوہ شمائلہ سومرو صاحبہ اور سید اکبر اور اس کے علاوہ باقر حسین صاحب اور ان کی فیملی رضوان علی صاحب اور اس کے علاوہ جو دیگر مومنین ہمارے ساتھ اس محفل نور میں شریک ہیں. مولا تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ. مولا علی علیہ السلام مدد. آپ کی آواز کربلا میں ہے. اپنے مولا کو سلام پیش کیجئے اور دعاؤں کو طلب کیجئے. جی شکریہ بہت شکریہ مولا آپ کا سلام. السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الحسین. السلام علیکم یا ابن فاطمہ زہرا سید النساء العالمین. السلام علیکم یا غازی عباس ابن الفضل عباس. السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علی الحسین والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین والا صحاب الحسین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد وال محمد پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام. سلام اے قمر بنی ہاشم. سلام اے بہادر تن شہید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم قل لولی الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وان هدت وسکن ارضک فتح فیها طویلا. اللهم صل علی محمد وعلی محمد. اے میرے پاک مولا حسین. اے میرے پاک پروردگار. اے اللہ رب العزت رحیم اللہ کریم اللہ. اے خالق کائنات تمام مومنین و مومنات کی مشکل حل فرمائے. سب کی آسان کر دے مشکلیں. اے میرے مولا میری بھی سب مشکلیں حل کر دے. اے میرے پاک مولا صدقے حسین کے. اے اللہ علی محمد کرم کریں پورا کر دے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. اے میرے تمام اے میرے پاک مولا حجت خدا کا جل سے فرمائے. اللہم اجل ولی کل فرج. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ جلد از جلد کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. مولا کے حفظ و امان میں رہے انشاءاللہ. الہی امین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ. آپ کی آواز الحمدللہ آپ کی دعائیں ہیں. اس وقت آپ کی آواز کربلا میں ہے. اپنے مولا کو سلام پیش کیجیے. السلام علیکم. یا بس میری حاضری کے لیے دعا کریں. حاضری ہو جائے جی انشاءاللہ. بہت بہت ہی
بہت ہی التجا ہے، بہت ہی التجا ہے، میرا بیٹا بھی آئے ساتھ، ہم دونوں ماں بیٹا آئے، مولا آقا بلا لے، اسباب مہیا کر دے الہی آمین. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا علی ابن الحسین، السلام علیکم یا اولاد الحسین، السلام علیکم یا اصحاب الحسین، السلام علیکم یا ابا الفضل العباس، السلام علیکم یا ابا الفضل العباس، ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری طبیعت پچھلے دنوں خراب تھی، بخار بہت ہو جاتا ہے، دو دفعہ ہو گیا ایک مہینے میں، تو بس دعا کیجیے گا اللہ پاک جو ہے شفا یاب کرے، بچوں کو بہت پھیلا ہے یہاں پاکستان میں جو ہے یہ وائرل انفیکشن، جی گندا قسم کا وائرس کوئی آیا ہوا ہے. جی جی، مولا آپ کو شفا کلی عطا فرمائے اور آپ کے بچوں کو مولا سلامت رکھے، اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے اور بار بار نصیب فرمائے. مولا سلامت رکھے آپ کو، شکریہ. آمین. وعلیکم السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. مولا حسین کے روزے میں بات کرنی ہے. جی بسم اللہ فرمائیں، آپ کی آواز کربلا میں ہے، اپنے مولا کو سلام پیش کیجیے اور جو دعائیں ہیں وہ بھی طلب فرمائیں. بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم یا ابا عبد الحسین، السلام علیکم علی ابن الحسین، السلام علیکم اولاد الحسین، السلام علیکم اصحاب الحسین، السلام علیکم باب الفضل العباس ابن امیر المومنین، السلام علیکم فاطمۃ الزہرا سید نساء العالمین، السلام علیکم مولا علی شیر خدا صلوات اللہ علیہ وسلم، السلام علیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، السلام علیکم یا صاحب زمان علمان علماء، السلام علیکم بار امام چودہ معصومین، السلام علیکم بیوی بی زینب سلام اللہ علیہ، سلام سارے شہید کربلا پر میرا سلام، پروردگار آل محمد کے صدقے سے پروردگار مولا حسین اپنی بارگاہ میں ہمارا یہ سلام قبول کرنا، الہی آمین، زیارت کو قبول کرنا، پروردگار آل محمد کے صدقے سے جہاں جہاں مومنات پریشان ہو اللہ ان کی پریشانی کو دور فرما، الہی آمین، پروردگار باق کے آل محمد کے صدقے سے جو بے روزگار ہیں روزگار سے کر لگا دے، پروردگار اس کے پہلے میں ہمارے جو بے روزگار ہیں بھانجے وغیرہ بھائی وغیرہ ان کو روزگار سے لگا دے، الہی یا اللہ رزق میں تنگیوں سے دور فرما، پروردگار کسی کا محتاج نہ بنا، اپنا محتاج رکھے آل محمد کے صدقے سے، یا اللہ دنیا کی خیر آخرت کی خیر عطا فرما، خدایا رزق میں روزی میں برکت نازل فرما، الہی جن میں اضافہ فرما، ترقی عطا فرما، پروردگار اعلیٰ ہمارا گھر ہو جائے، پروردگار گھر کی تلاش میں کرتا ہے، آل محمد کے صدقے سے ہماری مدد فرما، آل محمد کے، یا اللہ جو شادیوں سے بیٹھے ان کے گھر آباد کر دے، پروردگار جو ہمارے گھر میں بیٹھے ہیں ان کی شادی سب کو آباد کر دے، آل محمد کے صدقے سے، پروردگار اعلیٰ جو بیمار ہیں کربلا، بیمار کربلا کے تم کو شفا کاملہ عطا فرما، گھر میں ہمارے جو بیمار ہیں ان کو صحت و سلامتی عطا فرما، خصوصاً ہماری والدہ کو صحت و سلامتی، ہماری پریشانی کو دور فرما، ہماری بہنوں کی بھائیوں کی، پروردگار جہاں جہاں مومنات پریشان ہو برسات سے، سیلابی پریشانیوں سے جو بھی پریشان ہے ان کی پریشانی کو دور فرما، پروردگار وقت کے امام کے ظہور میں تاجیل عطا فرما، ان کے انصار میں عطا فرما، پروردگار عالم علی محمد کے صدقے سے گناہ کبیرہ کو معاف فرما، رزق میں روزی میں اضافہ فرما، خداوند عالم محمد کے صدقے دنیا کا کوئی غم نہ جیسے پائے مشن کے، اللہ اپنا علم ہمیں عطا فرما، پروردگار دنیا کا علم ہی اللہ کے محمد کے صدقے سے، پروردگار معرفت مال محمد عطا فرما، پروردگار عالم جو مقدم کے وسیلے سے آپ لوگوں کو جو کار خیر کر رہے ہو، اپنا پروگرام چلا رہے ہو، اس میں برکت نازل فرما، آپ لوگوں کی ترقی عطا فرما، پروردگار اس پروگرام کو زیادہ سے زیادہ ترقی عطا فرما، پروردگار عالم محمد کے اس کے طفیل ہماری پریشانی کو دور فرما، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک مولا عباس غازی عباس علیہ السلام، لبیک یا حسین، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ جلد از جلد کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. سلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، مولا کو سلام پیش کیجیے اور جو دعائیں ہیں وہ طلب فرمائیں. بسم اللہ.
سچ شکر مالک تیرا بہت شکریہ سلامت ہے. السلام علیک یا ابا عبد اللہ حسین، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المومنین ابن سید الوسیین، السلام علیک یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ نساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیک یا ابا الغوث، السلام عليك يا أبا الصالح أبا الفضل العباس باب الحوائج، السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، الأمان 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 من فتنة الزمان ومن شر الشيطان. حق عقیدت کا میں اس طرح بیان کرتی ہوں، یا علی کہہ کے محبت کی ثنا کرتی ہوں. پروردگارا صد شکر تیرا، تمام تاریخیں تیرے لیے، درود اور سلام محمد والے محمد کی ذات مقدس پر. کروڑ ہر شکر مالک تیرا کہ تو نے ہمیں اس در سے منسلک رکھا ہے مولا، ہماری دلوں کو ان کی مودت سے، ان کی محبت سے، ان کی معرفت سے منور فرمایا ہے پروردگار. پروردگارا ہمارے دلوں کو اس ان پاک ہستیوں کے نور سے منور فرمانا، تاکہ قیامت روز محشر تک، شفاعت والے دن تک مولا حسین علیہ السلام کو، ان کی محبت کو مولا، ان کو ہمارا حامی اور سرپرست اور ہمارا وارث بنانا پروردگار. ہمیں کبھی ان کے در سے بھٹکنے نہ دینا. قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آنا، ان مانگے دیا اور اتنا دیا کہ دامن میں ہمارے سمایا نہیں. پروردگار شکر تیرا، ہمارے لیے تیرا شکر کا مقام، تو نے ہمیں اس در کی نوکری، اس در کی محبت پروردگار ہمیں عطا کی ہے، اس در اہل بیت سے پروردگار ہمیں جوڑا. پروردگار تیرا ہی تو فرما ہے کہ تو جس انسان کے لیے بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اس کے دل میں محبت حسین، زیارت حسین کو محسوس کر دیتا ہے. پروردگار یہ تیرا ہم پہ کرم ہے، یہ تیرا ہم پہ فضل ہے، اپنا یہ فضل ہم پہ بنائے رکھنا مالک. اسی لیے تو شب و روز تجھ سے، تیری بارگاہ سے، تیرے یا نشان مانگتی ہوں کہ مالک جو تیری بارگاہ میں بہترین ہے وہ عطا فرما، جو تیری بارگاہ میں بہترین خیر ہے دنیا اور آخرت کی وہ ہمیں عطا فرما مولا. ہم مانگیں گے تو ہم اپنی اوقات کے مطابق مانگیں گے مولا، ہم اصل عقل ہے، مانگیں گے تو دنیا مانگیں گے، ناقص چیزیں مانگیں گے، لیکن پروردگار تو ہمیں اپنے شایان شان عطا فرما. پروردگار تو ہمیں وہ عطا فرما جس سے ہماری دنیا میں بھی بھلائی ہو اور آخرت میں بھی بھلائی ہو. ہمیں معرفت امام زمانہ نصیب فرما، ہمیں پنجتن پاک کے در سے منسلک رکھنا، ہمیں پنجتن پاک آئمہ معصومین کی معرفت عطا فرمانا، ہمیں اپنے وقت کے امام کی معرفت عطا فرمانا مولا. ہماری پریشانیوں کو اس در کے صدقے دور فرما دے، ہمیں مشکلات سے نکال مولا. مشکل خوشحال ابن ابھی طالب علیہ السلام کے صدقے پروردگار تجھے آزادی کا واسطہ، وہ اس بی بی کا واسطہ کہ جس کا واسطہ تو اپنی بارگاہ سے کبھی کسی مومن کے لیے رد نہیں کرتا، تو جس بی بی کے زخمی پہلو کا واسطہ مولا. ہم پریشان حال ہیں، ہماری پریشانیوں کو دور کیجیے مولا، ہمارے سلام کو قبول کیجیے اور ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم جسمانی طور پہ بھی آ کے تیری بارگاہ میں تیرے در کی حاضری دیں اور تیرے در کو اپنی طرح سے اپنی آنکھوں کو منور کریں پروردگار. یا مولا حسین آپ حاضر و ناظر ہے، اس خدا کی طرح جو ہر جگہ حاضر و ناظر ہے، آپ ان کے نمائندے ہیں، آپ ہماری کیفیت سے، ہماری حالت سے، ہماری سوچوں سے غافل نہیں ہے مولا. ہمیں شیطان کے شر سے بچانا، ہمیں حوادث زمانہ سے بچانا، ہمیں اپنے شایان نشان عطا فرمائیں اور ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تعجیب فرمائیں، ہمیں ان کے ناصروں میں شمار فرمائیں. بھائی چند الفاظ میں پیش کرنا چاہوں گی توسل کے طور پہ، بسم اللہ امام حسین علیہ السلام ذہن نصیب، بسم اللہ. بہت شکریہ، سلامت رہیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد و عجل فرجہم. نیاز شاہ ولی برتر نیازیوں کا سلام لیجئے، غلام ہے آپ کے پریشان دکھی دلوں کا پیام لیجئے جی. کہ آپ صاحبان کبریا ہو، کہ آپ فیضان مصطفیٰ ہو، اے نور چشمی جناب زہرا سلام فخر امام لیجئے. بے شک بروں کے حامی، بروں کے ہمدم، بروں سے برتر حضور ہیں ہم، بس آپ گرتوں کو تھام لیجئے. جہاں میں کوئی نہیں ہمارا، ہمیں ہے بس آپ کا سہارا، ہو ایک نگاہ کرم خدارا، حضور رحمت سے کام لیجئے. اگر سے درپیش مشکلیں ہوں، کہیں میں جا کر کہوں بھلا کیوں، نیاز مشکل کشاں ہے میرے، یہ نام ہی صبح و شام لیجئے. نیاز میں کدے کے ساکی، نظام شاہ سراج رازگر،
حسن کے محبوب کے ہاتھوں انیس جی بھر کے جام لیجئے. اللہم عجل ولیہ کل فرج. مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے اور آپ کی توسل کو قبول فرمائے. مولا آپ کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. زیارت امام حسین علیہ السلام جو کہ احادیث اور روایات میں صراحتاً اس کا تذکرہ موجود ہے کہ خود مومن کی ایمان کا تقاضی یہ ہے کہ وہ زائر امام حسین علیہ السلام اور زیارت امام حسین علیہ السلام کا شوق اپنے وجود میں رکھتا ہوگا. سلام علیکم ورحمت اللہ. جی بسم اللہ باجی آپ کی آواز کربلا میں ہے. مولا کو سلام پیش کیجئے. جی صحیح. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیک یا عبداللہ. السلام علیک ابن رسول اللہ. السلام علی ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین. السلام علی ابن فاطر زہراء سیدات نساء العالمین. السلام علیک یا اب الفضل عباس یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین و رحمت اللہ و برکاتہ. لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین. اے میرے پاک پروردگار عالم, میرے مولا حسین و عباس کے صدقے میں جتنے بھی مومن مومنات اس دنیا بیماریوں نے شفا کاملہ تو فرمایا, اور جتنے بھی مومن مومنات مجھ سمیت میرے بچوں سمیت حاجتیں رکھتے ہیں, وہ سب حاجتیں مولا حسین آپ کو پتہ ہے, وہ سب حاجتیں ہماری ضروری پوری کر دیں. الہی آمین. اور میرے چاروں بچوں کو صحت و سلامتی سے زندگی عطا کریں, اور میری بچی چھوٹی نے جہاں جاب کے لیے ٹرائی کیا, اللہ اس کی جلدی سے سروس ہو جائے وہاں پہ. الہی آمین. پاک پروردگار نے میرے بیٹے علی عباس کو مکمل شفا یابی عطا کرے تاکہ وہ میرا سہارا بن جائے اور اس کی اچھی جاب لگ جائے انشاءاللہ. اور یا اللہ بھا کے محمد و آل محمد کے صدقے میں جلد از جلد میں اپنے چاروں بچوں ساتھ کربلا مولا آؤں, اور جلد از جلد میرے مولا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرمائے تاکہ ہم سب کی پریشانیاں دور ہو سکیں. اللہم صلی علی محمد. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے, آپ کے بچوں کو مولا کامیاب کامیابیاں اور کامرانی عطا فرمائے, اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ آپ کی آواز کربلا میں ہے. مولا کو سلام پیش کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا حی یا قیوم اللهم صل علی محمد و آل محمد. یا حی یا قیوم یا حسین ہمیں کربلا بلا پسند کرتے ہیں. آرزو ہے ہماری کہ آپ کا روزہ ہمارے سامنے ہوئی. او سلام یا حسین لبیک یا حسین. سلام عباس مولا بیگ عباس. سلام محمد و آل محمد. یا بے حق حسین میرے والد کو صحت دی, میرے والد کو لمبی عمر دے, اور بے حق حسین کل پاکستان کو میچ میں جتوانا اور پاکستان کی حفاظت فرما. آمین الہی آمین. دعا میں درست. مولا آپ کو سلامت رکھے. مولا آپ کو سلامت رکھے. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے, اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. مولا کے حفظ و امان میں رہے انشاءاللہ. جی یقیناً مومنین اور کربلا کا جو گہرا تعلق ہے آپس میں, آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے مومنین شوق اور ذوق کے ساتھ مولا حضرت سید الشہداء علیہ السلام کے ساتھ توسل کرتے ہیں, اور یقیناً وہ مومن نہیں ہو سکتا جسے میں نے عرض کیا کہ جو شوق زیارت حضرت ابی عبداللہ الحسین علیہ السلام نہ رکھتا ہو. یعنی اگر کوئی بندہ ایسا ہے کہ جو شوق زیارت امام حسین علیہ السلام نہیں رکھتا, تو اپنے ایمان میں جو ہے وہ کسی اعتبار سے بھی اس کو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ شخص جو ہے وہ مومن ہے. اس کے وجوہات بھی ہے جو کہ اہل بیت علیہ السلام نے بڑے واضح طریقے سے یہ بیان کیے ہیں کہ اگر کوئی ایسا شخص ہے کہ جو زیارت امام حسین علیہ السلام کا شوق نہیں رکھتا, گویا کہ پروردگار کا اس شخص کے اوپر جو خصوصی رحم و کرم ہوتا ہے مولا حضرت ذات باری تعالیٰ کا ایک بندے کے اوپر, اس شخص کے اوپر وہ رحم و کرم جو ہے وہ نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ چونکہ زیارت امام حسین علیہ السلام سے جو دور ہو گیا, تو گویا یہ خدا نے اس کے حق میں, حدیث کا جملہ میں عرض کر رہا ہوں, گویا کہ خدا نے اس کے حق میں
اچھائی اس کی نہیں چاہتا، یعنی اللہ کی ناراضگی اور اللہ کا قہر جب پڑ جائے، یعنی میں دوسرے الفاظ میں کچھ ایسے کہوں کہ جب اللہ کا قہر پڑ جائے تو اس وقت جو ہے وہ انسان زیارت سے امام حسین علیہ السلام کا شوق ختم ہو جاتا ہے، جو خود اللہ کی مرضی ہوتی ہے اور اللہ کی منشا کے مطابق یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ تو ہر حال میں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اپنے اعمال کو صحیح بنا سکیں، چونکہ اعمال اگر صحیح ہوں گے تو یقیناً انسان جو ہے وہ خود اس پر اللہ کی خاص مہربانی ہوگی، اور اللہ کی سب سے بڑی مہربانی یہی ہے کہ ایک شخص کے وجود میں شوق زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہو جائے، جو کہ ہر مومن کی خواہش ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، بسم اللہ، اپنے مولا کو سلام کیجیے۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، اپنے مولا کو سلام پیش کیجیے۔ جی مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ بہت سارے مومنین کال کرتے ہیں اور لیکن ظاہراً نیٹ کا ایشو بھی ہوتا ہے بعض علاقوں میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ۔ جی بسم اللہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، اپنے مولا کو سلام پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شکر گزار ہوں فطرت کی کہ انہوں نے آج مجھے موقع دیا یہاں پہ مولا حسین بین الحرمین میں اپنی آواز کو کرنے کے لیے۔ حسین دے شکر گزار اور دعا گو ہوں آپ سب کے لیے، پوری ٹیم کے لیے، اور آپ کی ان سب کے لیے دعا گو ہوں، امام زمانہ کی صحت و سلامتی کے لیے اور ان کے دشمن نیست و نابود ہونے کے لیے سے خداوند متعال سے دعا کرتی ہوں۔ اور مولا سب جانتے ہیں ہمیں معرفت کے امام عطا کرے اور ہمیں جلد از جلد زیارات کی توفیق عطا کرے اور جلد از جلد اتنے سفر اور زیادہ سفر ہمیں دے دیجئے مولا۔ الہ آمین۔ مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ تو میں جو عرض کر رہا تھا کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ انسان نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس چیز کا ارادہ نہیں کر پاتا، اس میں سے ایک ہے زیارت امام حسین علیہ السلام۔ کبھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ اگر ایک شخص جو ہے وہ خود زیارت کا شوق نہیں رکھتا تو یہ اس کی اپنی مرضی ہوتی ہے، اپنی مرضی سے کربلا کوئی نہیں جا سکتا۔ اور اس کی ایک دلیل میں یہی عرض کرنا ہوں کہ شاید کربلا چلا بھی جائے لیکن دیکھیں کربلا جانے میں اور کربلا جو روحانیت کا سفر ہے اس میں فرق ہے۔ ممکن ہے بہت سارے لوگ، سفیر بھی یہاں پر آتے ہیں، دوسرے سیاسی لوگ بھی آتے ہیں، یہاں پر سیاسی میٹنگیں کرتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں، تو وہ یقیناً مولا کے زائر نہیں ہیں۔ مولا کا زائر کون ہے یہ سوال ہے۔ مولا کا زائر وہی ہے کہ جو شخص خصوصی ایک روحانیت کا سفر کر کے وہ کربلا پہنچے، یہ ضروری ہے۔ تو کربلا کا اصل مقصد وہی روحانیت کا سفر ہے۔ اور پروگرام کے اس لاسٹ سیگمنٹ میں میں نام لیتا ہوں جن لوگوں نے ہمیں میسج کیے، اس میں سے شامل ہے الحسینی شاہ سید صاحب، کبیر محمد علی سوراہیو صاحب، اور اس کے علاوہ شمائلہ سومرو صاحبہ، اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ موجود ہے سیدہ جی، اور ان کی کچھ دعائیں ہیں اور پریشانیاں ہیں، مولا پریشانیوں کو دور فرمائے اور ان کے رزق اور روزی اور میں برکت عطا فرمائے۔ ایک کال یہاں پر اٹینڈ کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالی الصمد لام یل سلام یو رسلام یقلو فضل، السلام علیکم اللہ محمد امیر، السلام علیکم فاطمۃ الزہرا، السلام علیکم علی مشکل کشا مولا علی، السلام علیکم امام حسن مصطفیٰ کریم، السلام علیکم امام
عبد الله أبا عبد الله، السلام عليكم أولاد حسين، السلام عليكم الصاحب حسين، السلام عليكم مولا رضا، السلام عليكم موسى قاسم، السلام عليكم إمام عسكري تقي عسكري إمام أبي فاطمة الزهراء لڑکی سے فاطمہ، السلام علیکم زامن زمان مہدی علیہ السلام، السلام السلام علیکم علامان علامان مولا پیارا جو صدقو ڈالو پیارو لنو تھے مجھا رب ڈالی دنیا پیاری سجائیا تو پنتن پاک جو صدقو لے مجھا رب وسیلے ساں بیرا پار کر کل معاملہ جو خیر تیتے ویائن جگہ سے بیتا تھی سب ان جی سلامتی برکتو رحمتو سب ان پہ وسن تو سب کچھ جانی تو ہر مشکلوں تکلیفوں اسان جا گناہ سب تو کی خبر ہے مجھا والو کر آخری مولا پروگرام سجایو ہے انہی میں برکت رحمت اللہ سبن سے رحمت ہوتی امن یا مولا یا مشکل کی شام مولا علی یا حسین مدد یا مولا مدد یا مولا مدد مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے جو بھی آپ کے حوائج اور پریشانیاں ہیں مولا ان کو دور فرمائے انشاءاللہ شکریہ اللہم آمین الہی آمین مولا تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ اور ہمارے ساتھ مزید جو لوگوں نے آج میسج کی اس میں سے شامل ہے سیدہ جی اور ان کی جو بھی حوائج ہے مولا قبول و منظور فرمائے اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ موجود ہے زہرہ وانی صاحبہ، حسنین باقر صاحب اور مسرت سومرو صاحبہ، رضوان علی صاحب اور طوبہ زیدی صاحبہ۔ دیگر مومنین میں شامل ہے سید ارشد رضوی صاحب اور اس کے علاوہ موجود ہے ہمارے ساتھ سید ارشد رضوی صاحب۔ مولا جو بھی ان کے حوائج ہے اللہ قبول فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سید ارشد رضوی صاحب اور دیگر جو مومنین میسج کرتے ہیں، کال کرتے ہیں، یقیناً مولا کے خصوصی نظر و کرم ہے ان کے اوپر کہ ان کا دل جو ہے وہ مائل ہے زیارت سے امام حسین علیہ السلام کی طرف۔ اور اس میں سے شامل ہے مسرت سومرو صاحبہ، آج انہوں نے کال بھی کی، اور اس کے علاوہ سمر زیدی صاحب ہے ہمارے ساتھ، اور سیدہ جی ہے، اور اس کے علاوہ ناصرہ الماس صاحبہ ہے، کبیر محمد علی سرائیو صاحب ہے، اور دیگر مومنین میں ہمارے ساتھ شامل ہے تفضل حسین صاحب ہے اور ان کی اہلیہ اور ان کے فیملی والے۔ مولا ان کے جو بھی حوائج ہے قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ۔ بار بار میسج بھی کرتے ہیں اور دماغ سے دعا کا حکم بھی دیتے ہیں، مولا ان کو ان کی جو بھی حوائج ہے آپ بخوبی جانتے ہیں، مولا قبول و منظور فرمائے۔ اور اس کے علاوہ ہے الحاج زوار سیدہ نقوی صاحبہ، مولا ان کے تمام حوائج کو برآوردہ فرمائے انشاءاللہ۔ اور اس کے علاوہ ہے نور فاطمہ نور صاحبہ، ان کی بھی جو حوائج ہے مولا قبول فرمائے۔ اور شمائلہ سومرو صاحبہ، کبیر محمد علی سوراہیو صاحب، سید ارشد رضوی صاحب اور ناصر الماس صاحبہ اور تفضل حسین صاحب، طوبہ زیدی صاحبہ، رضوان علی صاحب اور اس کے علاوہ ناصرہ الماس صاحبہ اور شکیل احمد چانڈیو صاحب۔ مولا ان شکیل احمد چانڈیو صاحب کے کچھ مشکلات ہیں، ان میں سے ان کے بھائی جو کہ زندان میں ہے، قید میں ہے، مولا ان کو قید سے رہائی عطا فرمائے اور ان کے والدہ والد اور بچی کو شفائے کلی عطا فرمائے انشاءاللہ۔ جو بھی ان کے حوائج ہیں، آج بھی بہت سارے مومنین نے کال کیے، مولا جن کے جو بھی حوائج ہے حوائج کو برآوردہ فرمائے اور تمام مومنین کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے اور مولا کی محبت ہم سب کے دلوں میں بڑھا دے، اللہ کی
یہ اللہ کی منشاہ ہے، حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا گو ہے، اللہم عجل لولیک الفرج.